बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मी डॉक्टर बुलंद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल। और आज हम बात करने जा रहे हैं मुख्तलिफ अहम मौज़ूआत पे, जिनमें सबसे अहम मौज़ू जो है वो है सुप्रीम कोर्ट में जो दरख्वास्तें हैं दायर की गई हैं KPK और पंजाब असम्बलीज़ के इंतखाबात के हवाले से, जिसमें ये जो समाअत हुई है उसमें साफ़ तौर से ये कह दिया गया है कि क्या इलेक्शन कमीशन जो है वो ये इख्तियार रखता है कि वो आइन के तहत जो इंतखाबात 90 दिन में होने हैं उससे मुलतवी कर सके, या जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया था और सदर ने जो तारीख का ऐलान कर दिया था, क्या उसे मुलतवी करने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है या नहीं। इलेक्शन कमीशन को कल भरपूर तैयारी से आने का हुक्म दे दिया गया है। नाज़रीन, एक तरफ तो ये समाअत जारी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहाँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज ये रिमार्क्स दिए हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो दो जजेस ने असखुद नोटिस केस में इख्तलाफी नोट जो दिया था उसके हवाले से तफसीली फ़ैसला जारी कर दिया गया है, जो कि 27 सफ़हात पर मुश्तमिल है। और इस फ़ैसले ने बहुत से सवालात को जन्म दे दिया है। सबसे बड़ी बात तो ये कि जो फ़ैसला जिसे 3-2 की अक्सरियत कहा जा रहा था, उस फ़ैसले को 4-3 से मुस्तरद करार दे दिया गया है। यानी 4 जजेस ने ये फ़ैसला मुस्तरद कर दिया था और 3 जजेस ने इस फ़ैसले के हक़ में राय दी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो असखुद नोटिस केस जिसके तहत ये फ़ैसला किया गया था, अब उसकी क्या कानूनी हैसियत रह जाएगी, जबकि जो 2 जजेस जस्टिस मंसूर और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने जिस तरीके का फ़ैसला लिखा है और इस तफसीली फ़ैसले में जो चीज़ें लिखी हैं, इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात पर भी सवाल उठाया गया है कि क्या एक शख्स असखुद नोटिस लेके अहम जो उमूर होते हैं, क्या उन पर फ़ैसला करने का मजाज है या नहीं। इस फ़ैसले में ये भी कहा गया है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को रेगुलेट करने की ज़रूरत है। यानी अदालत में इख्तलाफ जो सामने आया है वो अब इस इख्तलाफ से आगे बात जा रही है, और देखना ही होगा कि हुकूमत इसे कैसे लेती है, क्योंकि हुकूमत पहले ही चाहती थी कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को रेगुलेट करे। और अब जबकि एक पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जो है वो भी इस वक्त जारी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स भी हिस्सा ले रहे हैं, इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्ट्रेटजी बनाई कि पार्लियामेंट के जॉइंट इजलास को वन साइडेड नहीं जाना चाहिए। नाज़रीन, दूसरी जानिब एक अहम डेवलपमेंट आपको बताएं तो जहांगीर तरीन ग्रुप जो बहुत अरसे से एक गुमनामी में चला गया था और उस हवाले से किसी किस्म की कोई एक्टिविटीज़ नहीं रखी जा रही थी, जहांगीर तरीन ग्रुप को अब दोबारा फाल करने का फ़ैसला किया गया है और इसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती ग्रुप का नाम देने की भी तजवीज़ दी गई है। इस हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हुकूमत में मौजूद हैं, उनकी जानिब से इसे बड़ा खुशाइंद कहा जा रहा है। और आज इस हवाले से जहांगीर तरीन ग्रुप का एक इजलास भी हुआ, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले वो MNAs जो इस वक्त असम्बली में मौजूद हैं, जिन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया, वो तमाम लोग मौजूद रहे और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि जी चूँकि इमरान खान की पॉलिसीज़ जो हैं वो उनकी पॉलिसीज़ के मुनाफे थी और यानी उससे बिल्कुल जो है ना वो तज़ाद रखती थी, दूसरी मुनाफी थी वो तजवीज़। और दूसरी बात यह है कि जो फ़ैसले इमरान खान ने किए वो पार्टी के लिए नुकसानदेह थे। यही वजह है कि जो पार्लियामेंटेरियंस या मुनहरिफ पार्लियामेंटेरियंस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने ये ग्रुप बनाया है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती ग्रुप कहलाएगा। और अब देखना ही होगा कि इस ग्रुप की कानूनी हैसियत क्या होती है, क्या ये ग्रुप उन इस्तीफ़ों का पाबंद होगा, या अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs ऐवान में वापस आते हैं और उनकी पार्लिमानी पार्टी ये फ़ैसला कोई भी फ़ैसला करती है, कोई राय या तहरीक अदम एतमाद पे वोटिंग की बात होती है, तो क्या वो अपना अलग तशख़्ख़ुस रखेंगे, या वो चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्ट हुए हैं इसलिए उनकी हैसियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन की है और वो अलग ग्रुप बनाने के मजाज नहीं हैं। ये बहुत से सवालात हैं जो जन्म लेते हैं। साथ साथ हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इमरान खान आज इस्लामाबाद के कोर्ट्स में पेश हुए। 7 केसेस में उनको ज़मानत दे दी गई और इस ज़मानत के हवाले से भी जो है वो मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र मरीम नवाज़ का रद्द-ए-अमल भी आया कि जी जिस तरीके से ज़मानतें दी जाती हैं इमरान खान को या थोक के हिसाब से ज़मानतें दी जा रही हैं। दूसरी जानिब उन्होंने जो इख्तलाफी जजेस हैं जिनका आज तफसीली फ़ैसला आया उस पर भी रद्द-ए-अमल का इज़हार किया और ये कहा कि ये मुस्लिम लीग नून के बयानिए की जीत है। जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 3-2 के इस असखुद नोटिस केस के फ़ैसले को जो इलेक्शन की तारीखें
دینے کے لیے ہوا تھا اس کو جس طریقے سے ایک 4-3 سے مسترد فیصلہ قرار دیا تھا، اب لگتا ہے کہ اس پہ مزید بات کی جائے گی اور اسے مزید اٹھایا جائے گا۔ ناظرین، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا جو جلسہ ہوا لاہور میں، جو کہ ایک بڑا پاور شو تھا، جسے بہت سے لوگوں نے ایک بڑا پاور شو کا، خاص کر ایسی جماعتوں نے بھی جو حکومت کا حصہ نہیں، ان کا کہنا یہ تھا کہ ریاستی مشینری کے خلاف اتنا بڑا پاور شو کرنا ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور عمران خان نے یہ بہت کامیاب جلسہ کر کے دکھایا ہے۔ اب چاہے اسے کوئی جلسی کہے، 2-3 ہزار لوگ کہے یا جتنے لوگ کہیں، لیکن ایک بڑا پاور شو عمران خان کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اور جو لوگ وہاں موجود تھے یا جو تجزیہ کار ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان نے اپنے ہی پچھلے تمام جلسوں کا ریکارڈ توڑا ہے اس جلسے کے ذریعے۔ ناظرین، آج عمران خان نے کچھ غیر رسمی بات چیت بھی کی میڈیا کے نمائندگان سے، جس میں ان کا یہ کہنا تھا، جو رانا ثناء اللہ کا ایک بیان سامنے آیا تھا جس میں رانا ثناء اللہ نے یہ کہا تھا کہ جی عمران خان پوائنٹ آف نو ریٹرن سے پہ نہیں بلکہ اس سے بہت آگے نکل چکے ہیں، اور جو دشمنی کی سیاست وہ کر رہے ہیں، تو اب اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس دشمنی میں کون رہتا ہے، یعنی ہم رہتے ہیں یا وہ رہتے ہیں۔ یہ جو بات کی گئی، اس پہ کچھ میڈیا کے نمائندگان نے سوال کیا عمران خان سے۔ عمران خان نے آن اے لائٹر نوٹ یہ کہا کہ جی میں تو چاہتا ہوں کہ وہ رہیں، لیکن اگر ایسی بات کر رہے ہیں تو یہ وقت بتائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آج شاہد خاقان عباسی صاحب کا ایک بڑا اہم بیان آیا ہے، جس میں شاہد خاقان عباسی صاحب سے جب پوچھا گیا کہ شہباز شریف کیسے وزیر اعظم ہیں، کیا وہ اچھے وزیر اعظم ہیں یا نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا یہ وقت بتائے گا کہ شہباز شریف کیسے وزیر اعظم ہیں۔ اور اس کے بعد ان سے پوچھا گیا کہ آپ کا لیڈر کون ہے، کیا شہباز شریف آپ کے لیڈر ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں، میرا لیڈر نواز شریف ہے۔ ناظرین، یہ جو اختلاف شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے شروع ہوا تھا، جس پہ انہوں نے استعفیٰ بھی دیا، اور خاص طور پہ مریم نواز کی چیف آرگنائزر بننے پہ انہوں نے کہا کہ کوئی جونیئر اگر پارٹی کی قیادت کرے گا تو میں اسے رپورٹ نہیں کر سکتا۔ ویلڈ پوائنٹ ہے، سینئر سیاستدان یا سینئر کوئی بھی کسی پوسٹ پہ ہو تو وہ کسی جونیئر کو رپورٹ نہیں کر سکتا۔ تو ان کی طرف سے یہ کہا جانا، اور اس کے بعد پھر نواز شریف کو اپنا لیڈر کہنا، پارٹی سے استعفیٰ دینا، پارٹی پوزیشن سے، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو اس بات کی غمازی کرتی ہیں کہ یہ پہلے مفتاح اسماعیل کی جانب سے مختلف بیان آتا ہے، اور اب شاہد خاقان عباسی، اور ان تمام لوگوں کا، یعنی ہم خیال وہ لوگ ہیں جو شاید اب شہباز شریف یا مریم نواز کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس وقت پارٹی سے علیحدگی اختیار کی ہے، لیکن یہ نواز شریف کے کانٹیکٹ میں یقیناً ہیں، اور نواز شریف کی سیاست جو بالکل مختلف سیاست ہے اس کے ساتھ وہ یقیناً موجود ہیں، لیکن وہ اس وقت شہباز شریف کی کرنٹ پالیسیز اور مریم نواز کی جو چیف آرگنائزر ان کی حیثیت ہے اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ وجہ ہے کہ پارٹی میں بھی شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اب انہیں اس طریقے سے پارٹی میں نہیں سمجھا جاتا۔ ناظرین، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے کیا فیصلہ آتا ہے پنجاب اور کے پی کے اسمبلیز کے الیکشنز کے حوالے سے۔ دوسری جانب یہ جو اب ایک تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے، اختلافی جن ججز نے نوٹ لکھا تھا، اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، حکومت اس کو کس طرح لیتی ہے، کیا اسٹریٹجی اپنائی جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ رانا ثناء اللہ جو باتیں کر رہے ہیں، تو کیا واقعی اس بات کا فیصلہ ہونا ہے کہ اب رانا ثناء اللہ نون لیگ رہے گی یا پاکستان تحریک انصاف رہے گی، یہ بھی وقت بتائے گا ناظرین۔ اور جس طریقے سے عمران خان کو ضمانتیں ملتی جا رہی ہیں، ریلیفs مل رہے ہیں، دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ کیا ان ریلیفs کا سلسلہ جاری رہے گا، یا کسی نہ کسی مقدمے میں ایسا ہوگا کہ عمران خان کی ضمانت میں توسیع نہ ہو اور اس کے بعد عمران خان کو گرفتار بھی کیا جائے گا۔ حسان نیازی کو، جو ان کے بھانجے ہیں، ان کو بھی راہداری ریمانڈ پہ کراچی پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے، یعنی سندھ پولیس کے حوالے ان کو بہت جلد کراچی لے آیا جائے گا، اس لیے کہ کل ایک FIR درج ہوئی تھی جس میں کہ ان کے خلاف یہ الزام لگایا گیا تھا کہ وہ سوشل میڈیا پہ کیمپینز چلا رہے ہیں اور اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین، تمام وہ موضوعات ہیں جو اس وقت کراچی اور پاکستان کی سیاست میں گرم ہیں۔ دوسری جانب بلدیاتی الیکشنز کی اگر بات کی جائے کراچی میں، تو اس کے حوالے سے بھی جو ہے نا 18 اپریل کو انتخابات ہونے، اس میں متحدہ بھی حصہ لے رہی ہے، اور اس سے یعنی جو ضمنی انتخابات بلدیاتی الیکشنز کے ہونے ہیں، ساتھ ساتھ جو گزشتہ روز انتخابات ہوئے تو اس میں پیپلز پارٹی نے سبقت لی ہے۔ اس حوالے سے جماعت اسلامی کا رد عمل بھی سامنے آیا ہے، لیکن اب کچھ ہی دن میں یہ بلدیاتی الیکشنز والا معاملہ بھی کلوز ہونے والا ہے، اور کراچی کو بہت جلد ایک منتخب میئر بھی ملنے والا ہے۔ بہرحال ناظرین، اب مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، میرا چینل لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔